بل پینڈنگ پڑا ہوا ہے، ان کی حکومت کا بس نہیں چلا، کیونکہ بات یہ ہوتا نا کہ ان کے پاس اکثریت نہیں تھی سینٹ میں، نہیں تو یہ کب کا پتہ نہیں پاکستان کا کسی صوبے کی بھی مودی کے صوبہ بنا لیتے، ان کی جو بس چلے۔ اب دیکھیے ان کی جو بس چلے، میری بات سنو، اب اس گفتگو میں کہتے ہیں میں بیٹھوں، میری زندگی میں پہلی دفعہ اس ٹائپ کے آپ کے ساتھ میں 50 مرتبہ دوسرے شو میں بیٹھا ہوں، آج آپ مسلم لیگ ڈھونڈ کے ڈیفینڈ کریں، سوجا آپ کو برا لگ رہا ہے، ان کو دیکھیں آپ کو برا لگ رہا ہے، آپ کو برا لگ رہا ہے، نہیں نہیں آپ جائیں نا، آپ کی مرضی، آپ ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے ہیں سر، یہ تو بغیر ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے ہیں، یاسین صاحب یہ دیکھیں آپ تو اسٹیپ کے ہو نا، آپ کو بھی میں جانتا ہوں اچھی طرح، یاسین صاحب یہ غیر مناسب چیز ہے نا، یار دیکھیں آپ اچھا چلے ٹھیک ہے نا، اچھا چلے بات یہ کر بڑا احسان کر دیے، اچھا چلے میرے خیال میں آپ کو اپنی پارٹی کا پوائنٹ آف ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے ہیں، ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے تو جا رہا ہے، یہ بات کیا ہو گئی، اچھا چلے ٹھیک ہے وہ ان کی رائے ہے، میں ان کو کچھ نہیں کہوں گا، میں نے ان کو پورا موقع دیا اور